حاجی سے انس کارڈ گم ہونے پر بھاری جرمانہ ہوگا حکومت کی وارننگ سعودی حکام نے حجاج کرام کے لیے انس کارڈ کی حفاظت یقینی بنانے کی ہدایت کی ہے وزارت مذہبی امور نے حجاج کے لیے پیغام جاری کیا کہ انس کارڈ گمشدگی کے نتیجے میں 10,000 ریال جرمانہ ادا کرنا ہوگا وزارت کی جانب سے واضح کیا گیا کہ حج کی سعادت حاصل کرنے والے حجاج انس کارڈ کی حفاظت یقینی بنائے کیونکہ اس کے گم ہونے کی وجہ سے فریضہ حج میں مشکلات پیش آ سکتی ہیں اس سے قبل سعودی عرب کے حکام نے غیر ملکی اور مقامی عازمین حج کو خبردار کرتے ہوئے کہا تھا کہ بنا اجازت حج کرنے پر انہیں 1,000 ریال کا جرمانہ کیا جا سکتا ہے سعودی عرب کی وزارت حج و عمرہ نے کہا تھا کہ ضروری اجازت نامے کے بغیر حج کرنا غیر قانونی ہے اور اس پر 50,000 سعودی ڈالر کا جرمانہ مقرر کیا گیا ہے جو کہ 37 لاکھ پاکستانی روپے سے زائد ہے۔